میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے اللہ کے حبیب علیہ الصلاۃ والتسلیم کی خدمت میں دعوت سخن دیتا ہوں. جناب محفوظ بھائی کو کہ وہ آئیں اور نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنا کر اس مجلس کو باغونق بنائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نبی کی ذات اقدس پہ جو ایمان لا نہیں سکتے, نبی کی ذات اقدس پہ جو ایمان لا نہیں سکتے, کبھی وہ منزل مقصود اپنی پا نہیں سکتے, کبھی وہ منزل مقصود اپنی پا نہیں سکتے, نہیں جن کے دلوں میں سرور کونین کی الفت, نہیں جن کے دلوں میں سرور کونین کی الفت, میرا دعویٰ ہے جنت میں کبھی وہ جا نہیں سکتے, میرا دعویٰ ہے جنت میں کبھی وہ جا نہیں سکتے, نبوت ختم کر دی رب نے سرکار دو عالم پر, نبوت ختم کر دی رب نے سرکار دو عالم پر, نبوت ختم کر دی رب نے سرکار دو عالم پر, کسی کے پاس جبریل امین اب وہ آ نہیں سکتے, کسی کے پاس جبریل امین اب وہ آ نہیں سکتے, نبی کی ذات اقدس پہ جو ایمان لا نہیں سکتے, کبھی وہ منزل مقصود اپنی پا نہیں سکتے, گئے ہیں آپ کے ہمراہ لیکن جا کے سدرہ پر, گئے ہیں آپ کے ہمراہ لیکن جا کے سدرہ پر, کہا جبریل نے ہم اس سے آگے جا نہیں سکتے, کہا جبریل نے ہم اس کے آگے جا نہیں سکتے, اور ہمیشہ باغ دی مہکے گا اصحاب پیمبر سے, ہمیشہ باغ دی مہکے گا اصحاب پیمبر سے, یہ ایسے پھول ہیں جو حشر تک مرجھا نہیں سکتے, سبحان اللہ, یہ ایسے پھول ہیں جو حشر تک مرجھا نہیں سکتے, نبی کی ذات اقدس پہ جو ایمان لا نہیں سکتے, میرا دعویٰ ہے جنت میں کبھی وہ جا نہیں سکتے. السلام علیکم. سبحان